अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की ईरान को जवाबी कार्रवाई करने पर वार्निंग। सोशल मीडिया पोस्ट में लिखा, ईरान ने कहा है वो आज ऐसा हमला करेंगे जैसा पहले नहीं किया। ईरान को खबरदार करना चाहता हूँ वह हमले से बाज रहे। अगर ऐसा किया तो हम ऐसी ताकत से मारेंगे जो पहले कभी नहीं देखी गई होगी। ईरानी सुप्रीम लीडर खामनाई की मौत न सिर्फ ईरानी आवाम बल्कि दुनिया के लिए इंसाफ है। जानता हूँ खामनाई के बाद कौन अहकामात जारी कर रहा है। ईरान में फैसले करने वाले ज़्यादातर लोग मारे जा चुके। ये ईरान के आवाम के लिए मुल्क वापस लेने का सबसे बड़ा मौका है। पासदाराने इनकलाब ने आबनाए हरमुज़ बंद करने का ऐलान कर दिया। किसी जहाज़ को आबनाए हरमुज़ से गुजरने की इजाज़त नहीं। आबी गुजरगाह से दुनिया के 20% तेल और 30% गैस की तरसील होती है। रोज़ाना तकरीबन 90 बहरी जहाज़ गुजरते हैं। PNSC जहाज़ों को आबनाए हरमुज़ जाने से रोक दिया गया। ज़राए ने बताया, PNSC के जहाज़ लाहौर और खैरपुर को फुजैरा में रुकने का हुक्म दे दिया गया। PNSC कराची को गवादर में रुकने का हुक्म। ईरान का जवाबी वार ऑपरेशन फतह खैबर जारी। इसराइल पर बैलिस्टिक मिसाइलों से हमला। तेल अवीव धमाकों से गूंज उठा। इसराइल के शुमाली शहर हैफा में धमाके। सायरन बजते ही शहरियों को फौरी तौर पर पनाहगाहों में दाखिल होने की हिदायत। ईरान के हमले में मरकजी इसराइल में इमारत को नुकसान पहुंचा। कई और मकामात पर मिसाइल गिरने की भी इतलात। ईरानी हुकाम का कहना है रद्द अमल इंतहाई सख्त होगा। इन हमलों का इख्तिताम अब आपके इख्तियार में नहीं रहा। हमलों के बाद ईरान की आला क़यादत का हंगामी इजलास। इसराइल और अमेरिका को मज़ीद जवाबी हमलों की वार्निंग। अमेरिका और इसराइल के ईरान पर हमले। 24 शहरों में अहम मकामात को निशाना बनाया। 201 अफराद शहीद, 750 जख्मी हो गए। तेहरान समेत मुख्तलिफ शहरों में धमाके। हुकूमती मराकज़, सदारती महल, एटॉमिक एनर्जी दफ्तर, वजारत दिफा, इंटेलिजेंस हेडक्वार्टर्स और मिलिट्री कॉम्प्लेक्स को निशाना बनाया। बुशेर में जोहरी तनसीबात के करीब धमाके। करमानशाह, लोरिस्तान, तब्रेज़, अस्फहान, क़ुम, करज और इलाम में भी धमाके। शिराज में भी धमाकों की आवाज़ें। ईरानी मीडिया के मुताबिक हमले नाकाम बनाए जा रहे हैं। इसराइली मीडिया ने दावा किया कि हमले में ईरान के आला हुकूमती ओहदेदार को निशाना बनाया गया। अल जज़ीरा टीवी के मुताबिक अमेरिका और इसराइली हमलों का मकसद ईरानी सुप्रीम लीडर और क़यादत का खात्मा था। ईरान ने अपनी फ़ज़ाई हदूद को गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए बंद कर दिया। सरकारी ज़राए ने पासदाराने इनकलाब गार्ड के सीनियर कमांडर्स और सियासी हुकाम के जाम बहक होने की तस्दीक की है। ईरानी सुप्रीम लीडर की शहादत की तस्दीक के बाद ईरान में लोग सड़कों पर निकल आए। तेहरान यूनिवर्सिटी के बाहर लोग बड़ी तादाद में जमा हुए। ईरानी सुप्रीम लीडर को खिराज तहसीन पेश किया। तब्रेज़, क़ुम समेत मुख्तलिफ शहरों में एहतजाजी रैलियाँ। शरका के अमेरिका और इसराइल के खिलाफ नारे। ईरान के सुप्रीम कमांडर खामनाई के मुशीर अली शमखानी और पासदाराने इनकलाब के सरबराह मेजर जनरल मोहम्मद पाकपुर भी शहीद हो गए। तस्नीम न्यूज़ एजेंसी का दावा है इसराइली हमले में मेजर जनरल मोहम्मद पाकपुर की शहादत के बाद ब्रिगेडियर जनरल अहमद वाहिदी को पासदाराने इनकलाब का नया सरबराह मुकर्रर किया गया है। BBC के मुताबिक इसराइली फ़ौज ने दावा किया है ईरानी वज़ीर दिफ़ा अजीज़ नासिरज़ादे भी शहीद हो गए। रहबर व इमाम मुस्लिमीन हज़रत आयतुल्लाह अल-उज़्मा सैयद अली हुसैनी खामेनेई در راه سربلندی حرم جمهوری اسلامی ایران شهد گوارای شهادت را نوشیدند و به ملکوت اعلی پیوستند. ईरान के सुप्रीम कमांडर खामनाई अमेरिका और इसराइली हमले में शहीद। ईरान के सरकारी मीडिया ने तस्दीक कर दी। ईरानी हुकूमत का मुल्क भर में 40 दिन के सोग और 7 दिन की तातील का ऐलान। अमरीकी हलकों में खामनाई की बेटी, नवासी, दामाद और बहू भी शहीद हो गईं। इसराइली मीडिया ने दावा किया है हमलों में 40 साला हुकाम मारे गए और ईरानी नायब सदर मोहम्मद रज़ा आरिफ ने सदर का ओहदा संभाल लिया।
ایرانی صدر مسعود پزشکیان سے متعلق تاحال کوئی اطلاع نہیں ملی۔ سپریم لیڈر خامنائی کی شہادت بڑا جرم، ذمہ داروں کو بھرپور جواب دیا جائے گا۔ الجزیرہ نے ایرانی صدر کے آفس سے جاری میڈیا بیان کے حوالے سے بتایا، خامنائی کا قتل مسلم دنیا کی تاریخ کا اہم اور فیصلہ کن موڑ ثابت ہوگا۔ خون رائے گاہ نہیں جائے گا اور ذمہ دار عناصر کو انجام تک پہنچایا جائے گا۔ امریکہ اور صہیونی قوتوں کو اس اقدام کی قیمت چکانا ہوگی۔ قومی اتحاد اور عوامی حمایت سے مضبوط رد عمل دیا جائے گا۔ پاسداران انقلاب نے خامنائی کی شہادت کا بدلہ لینے کا اعلان کر دیا، کہا جارح کو سزا دی جائے گی۔ خامنائی کی شہادت کا بدلہ بہت جلد دیا جائے گا، وہ دیکھ لیں گے انہوں نے کیا کیا ہے، قاتلوں سے سخت اور فیصلہ کن انتقام لیں گے۔ بیان میں کہا گیا، جلد امریکی دہشت گرد اڈوں پر تاریخ کی سب سے تباہ کن جارحانہ کارروائی شروع کریں گے۔ امریکہ اور اسرائیل کے ایران میں معصوم شہریوں پر حملے، میناب میں لڑکیوں کے اسکول کو نشانہ بنایا، 53 طالبات سمیت 85 افراد شہید، ہر طرف تباہی کے مناظر۔ تہران کے مشرق میں بھی اسکول پر حملہ، 2 طالب علم شہید ہو گئے۔ ایران کا اسکول پر حملے کا بدلہ لینے کا اعلان، ایرانی صدر نے حملے کو سفاکانہ اقدام، جارحین کے جرائم کے ریکارڈ کا سیاہ باب قرار دیا۔ ایرانی وزیر خارجہ نے کہا، یہ جرم انسانی اقدار اور بین الاقوامی قوانین کی خلاف ورزی ہے، معصوم بچوں کے خون کا حساب دینا ہوگا۔ ایران نے خلیجی ملکوں میں امریکی اڈوں کو نشانہ بنایا، دبئی ایرانی حملے کے بعد دھماکوں سے گونج اٹھا، جمیرہ پارک، برشا، جے وے سی اور سٹی واک کے قریب دھماکے۔ ایران نے ابوظہبی میں ایئر بیس پر میزائل فائر کیا، حملے میں ایک پاکستانی شہری جان سے گیا۔ یو اے ای کے ایئر ڈیفنس سسٹم نے کئی میزائل ناکارہ بنا دیے۔ قطر کے العدید ایئر بیس پر ایرانی حملے کے بعد بھگدڑ مچ گئی، سائرن بجتے رہے، لوگ بھاگتے رہے، گاڑیوں میں آگ لگ گئی۔ بحرین کے دارالحکومت منامہ میں امریکہ کے 5ویں بحری ہیڈ کوارٹر پر حملہ کیا گیا۔ بحرینی وزارت داخلہ نے بتایا، منامہ میں رہائشی عمارتوں کو نشانہ بنایا گیا۔ سعودیہ کے دارالحکومت ریاض میں بھی دھماکہ سنا گیا۔ ایران نے کویت پر بھی میزائل فائر کیا۔ اردن نے 2 ایرانی بیلسٹک میزائلوں کو ناکارہ بنانے کا دعویٰ کیا۔ ایرانی وزیر خارجہ کا کہنا ہے، حملے صرف امریکی اڈوں تک محدود رہیں گے۔ دبئی انٹرنیشنل ایئرپورٹ کے ٹرمینل 3 پر ایران کا ڈرون حملہ، 4 افراد زخمی، ٹرمینل 3 کے مختلف حصوں میں دھواں بھر گیا۔ دبئی میڈیا آفس کی دبئی انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر پیش آنے والے واقعے کی تصدیق، ٹرمینل 3 سے مسافروں کو بحفاظت نکال لیا گیا۔ برج العرب کے قریب ایک ڈرون کو فضا میں ہی تباہ کر دیا گیا۔ ڈرون کا ملبہ برج العرب کی بیرونی دیوار سے ٹکرانے سے معمولی آگ لگی۔ سول ڈیفنس ٹیموں نے آگ پر قابو پایا، کسی جانی نقصان کی اطلاع نہیں ملی۔ یو اے ای وزارت دفاع نے میزائل حملوں سے متعلق نیا الرٹ جاری کر دیا، شہریوں کو فوری طور پر شیلٹرز میں جانے کی ہدایت، سیکیورٹی الرٹ موبائل فون پر بھیجا گیا۔ قطر، یو اے ای اور سعودیہ کی اپنی سرزمین پر ایرانی میزائل حملے کی مذمت۔ قطری وزارت خارجہ کا کہنا ہے، یہ ہماری قومی خود مختاری اور سلامتی پر براہ راست حملہ ہے، جواب دینے کا مکمل حق حاصل ہے۔ اماراتی وزارت دفاع نے کہا، متحدہ عرب امارات پر بیلسٹک میزائلوں سے حملہ کیا گیا، متعدد میزائل فضا میں ہی تباہ کر دیے گئے، ضروری اقدامات اور جواب دینے کا حق رکھتے ہیں۔ سعودیہ نے بھی خلیجی ملکوں میں ایرانی حملوں کی مذمت کی ہے۔ پاکستان کا خلیجی ملکوں سے اظہار یکجہتی، اسرائیلی حملوں کے بعد خطے میں کشیدگی پر تشویش، وزیر اعظم شہباز شریف اور سعودی ولی عہد محمد بن سلمان کا رابطہ، ایران پر اسرائیلی حملوں کی مذمت۔ وزیر اعظم نے کہا، پاکستان سعودیہ کی خود مختاری، سلامتی، علاقائی سالمیت کے تحفظ کے لیے حمایت جاری رکھے گا، امن کے قیام کے لیے تعمیری کردار ادا کرنے کو تیار ہیں۔
وزیر اعظم کا یو اے ای کے صدر شیخ محمد بن زائد ال نہیان کو بھی ٹیلی فون۔ اسرائیل کے ایران پر حملے کے بعد خطے میں خطرناک کشیدگی کی مذمت۔ وزیر اعظم کا ابوظہبی میں پاکستانی شہری کے جاں بحق ہونے پر گہرے رنج اور غم کا اظہار۔ وزیر اعظم نے مشکل گھڑی میں یو اے ای قیادت اور عوام کی بھرپور حمایت کا یقین دلایا۔ وزیر اعظم شہباز شریف اور امیر قطر میں بھی رابطہ، خطے کی صورتحال پر تشویش کا اظہار، کشیدگی کے خاتمے کے لیے سفارتکاری پر زور۔ ترک صدر کی ایران پر امریکہ اور اسرائیل کے حملوں کی شدید مذمت۔ طیب اردوان نے کہا حملوں نے ایران کی خود مختاری اور سالمیت کو پامال کیا۔ ایران پر حملوں سے شدید دکھ اور گہری تشویش ہے۔ طیب اردوان نے خلیجی ملکوں پر حملوں کی بھی مذمت کر دی۔